बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पूरी जिंदगी के गुनाह माफ। जो शख्स 9-10 जिलहज को ये सूरत पढ़ेगा उसकी जिंदगी भर के तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं, चाहे समंदर की झाग के बराबर हों या रेत के जर्रों के बराबर। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी रहमत, मोहब्बत और फजल के दरवाजे साल भर खोलता रहता है, लेकिन कुछ दिन ऐसे होते हैं जो अल्लाह की बारगाह में आम दिनों से कहीं ज्यादा पसंदीदा और अजमत वाले होते हैं। इन अयाम में इबादत के अजर का शुमार मुमकिन नहीं। मगफरत के दरवाजे वसी तर हो जाते हैं और इंसान के दिल पर उतरने वाली अल्लाह की रहमतें समंदर की मानिंद हो जाती हैं। इन्हीं दिनों में सबसे आला बरतर और आला बरकत दिनों में से एक अजीम जुमाना अशरा जिलहज्जा का है। हमारा आज का वजीफा भी इन्हीं बाबरकत दिनों में से एक सूरत पढ़ने का वजीफा है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि जो 9-10 जिलहज को ये सूरत पढ़ेगा तमाम गुनाह माफ होंगे। तो नाजरीन मोहतरम, कुरान पाक की इस बाबरकत सूरत के बारे में जानने के लिए गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, ताकि ये मौका हाथ से ना जाए और आप 9-10 जिलहज को ये सूरत लाजमी पढ़ें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ताकि आपके साथ आपके अजीज रिश्तेदारों की भी माफी हो सके और उन्हें भी इस अजीम इबादत का सवाब हासिल हो, तो जिसमें आपका हिस्सा भी शामिल हो जाए। नाजरीन, जिलहज इस्लामी साल का 12वां महीना है, जिसे अल्लाह ताला ने फजीलत, इबादत और कुर्बत का महीना बनाया है। इस महीने में ऐसी रातें और दिन शामिल हैं जिनकी कसम खुद खालिके कायनात ने कुरान मजीद में खाई। सूरह अल फजर में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कसम है फजर की और इन 10 रातों की। उलमाए तफसीर की राय में इन 10 रातों से मुराद जिलहज्जा के पहले 10 दिन हैं, जिनमें अरफा, कुर्बानी और हाजियों का वकूफ अरफात शामिल है। यही वो दिन है जिनके मुतल्लिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन 10 दिनों में किए जाने वाले नेक अमाल अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब हैं। जिलहज्जा ही का महीना है जिसमें अरकाने हज अदा किए जाते हैं। लाखों मुसलमान दुनिया के हर कोने से अल्लाह के घर में हाजिरी देते हैं और अल्लाह की इबादत अदा करते हैं। हज में तलबिया, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, वकूफ अरफा हज का सबसे अहम रुकन है। रमी जुमरात, शैतान को कंकरियां मारना, कुर्बानी, हजरत इब्राहिम की सुन्नत को जिंदा करना, ये सब अमाल जिलहज के बाबरकत दिनों में होते हैं, जिनका जिक्र सूरह अल हज और सूरह बकरा में मौजूद है। कुर्बानी 10 जिलहज से 12 जिलहज तक की जाती है, जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के दिन इब्ने आदम का सबसे महबूब अमल अल्लाह के नजदीक खून बहाना है। ये हदीस इस अशरे की अजमत पर एक वाज़ेह दलील है। जिलहज के इन दिनों में किए गए मामूली नेक अमाल भी बड़े अजर सवाब का बाइस बनते हैं। कुर्बानी क़यामत के दिन अपने सींग, बाल और खुरों के साथ आएगी और खून जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बेशुमार मुकामात पर अपनी रहमत का जिक्र किया है। उसकी रहमत, उसका करम, उसकी बख्शिश और उसका फजल किसी कैद का मोहताज नहीं, लेकिन कुछ मौके ऐसे जरूर हैं जिनमें ये बरकत कई गुना बढ़ जाती है। जिलहज के पहले अशरे, खास तौर पर 9-10 जिलहज के दिन, वो सुनहरी मौके हैं जिनमें छोटे बड़े, सगीरा कबीरा, भूले भटके, जानबूझकर या अनजाने में किए गए गुनाह सब माफ हो सकते हैं। बस शर्त ये कि बंदा सिद्के दिल से अल्लाह के दर पर रजू करे। ये वो दिन है जिनमें नेकी का बदला सिर्फ नेकी नहीं, बल्कि 100 साल की इबादत, 100 साल के गुनाहों की माफी और 100 साल की कज़ा नमाजों का कफ़ारा बन जाता है। जिलहज की 9-10 तारीख अज़मत व मग़फ़िरतों और कबूलियत दुआ के दिन है। ये वो दिन है जब अल्लाह ताला फरिश्तों के सामने फख्र से अपने बंदों को मग़फ़िरत का ऐलान फरमाता है। हदीस में आता है, यौम अरफा को अल्लाह ताला अपने बंदों के इतने करीब होता है जितना किसी और दिन में नहीं होता। नबी करीम ने फरमाया, यौम अरफा का रोजा 1 साल और आइंदा 1 साल के गुनाहों का कफ़ारा है। 9 जिलहज का दिन यानी यौम अरफा दुआ की कबूलियत का सबसे अजीम दिन है। दुआ यौम अरफा सबसे बेहतर दुआ यौम अरफा की दुआ है। उलमा फरमाते हैं कि इन दिनों में मांगी गई दुआओं को रद्द नहीं किया जाता। अरफा का दिन तो वो दिन है जिसमें अल्लाह अपने बंदों के करीब आकर फख्र फरमाता है। ये दिन हर उस मुसलमान के लिए रब के इनामात और मग़फ़िरत समेटने का दिन है जो सच्चे दिल से तौबा करे, जिक्र इलाही करे, कुरान की तलावत करे और अपने रब के हजूर झुक जाए। यौम नहर यानी 10
ذی الحج کو عید الاضحیٰ منائی جاتی ہے۔ یہ دن بھی اسلام کی عظیم ترین دنوں میں سے ایک ہے۔ نبی کریم نے فرمایا، اللہ کے نزدیک سب سے عظیم دن یوم نحر ہے، پھر یوم القمر 11 ذی الحجہ 10 ذی الحج جو کہ عید الاضحیٰ کا دن ہے، اللہ تعالیٰ کے قرب حاصل کرنے کا سب سے بہترین موقع ہے۔ یہ وہ دن ہے جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی سنت زندہ کی جاتی ہے اور بندہ اپنے مال جان اور اولاد کو اللہ کی راہ میں پیش کرنے کا جذبہ تازہ کرتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نزدیک ان دنوں میں قربانی سے زیادہ محبوب عمل کوئی نہیں۔ یہ دن صرف ظاہری خوشی کا نہیں بلکہ دل کی گہرائی سے اللہ کے سامنے جھکنے، اس کی رضا حاصل کرنے اور گناہوں سے پاک ہونے کا دن ہے۔ قربانی کا عمل حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سنت کی پیروی ہے جو انہوں نے اللہ کے حکم پر اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کے لیے پیش کیا۔ قربانی اللہ کے قرب کا ذریعہ ہے۔ اللہ کو جانور کا گوشت یا خون نہیں پہنچتا بلکہ تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے۔ یوم عرفہ اور یوم نحر وہ دن ہے جب بندہ سچے دل سے توبہ کرے، استغفار کرے، ذکر کرے، قرآن پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی بھر کے تمام گناہوں کو معاف فرما سکتا ہے۔ محترم ناظرین، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں، جب اللہ رب العزت نے حضرت یحییٰ بن زکریا علیہ السلام کو بنی اسرائیل کی طرف مبعوث فرمایا تو بنی اسرائیل کے لیے انہیں 5 باتوں کا حکم کرنے کی تاکید فرمائی اور فرمایا کہ ان کی ہر بات کی مثال بھی سمجھائیں۔ آپ نے انہیں ارشاد فرمایا، نمبر 1، صرف ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، کسی کو اس کے ساتھ شریک مت بناؤ، اور اس کی مثال بیان فرمائی کہ شرک کی مثال یوں سمجھو جیسے کہ کسی نے اپنے ذاتی مال سے ایک غلام خریدا اور اپنی باندی سے اس کا نکاح کر کے رہنے کے لیے ایک گھر بھی دیا اور تجارت کرنے کو مال دیا کہ منافع کما کر جو کچھ اپنی ضروریات سے بچ جائے وہ مالک کو ادا کرتا رہے۔ ادھر غلام نے یہ کیا کہ منافع میں سے ضروریات کے بعد جو کچھ بچا تھوڑا سا مالک کو دے کر باقی اس کے دشمن کو دیتا تھا۔ اب تم ہی بتاؤ کہ ایسے غلام کو کون اچھا کہے گا۔ دوسرا، آپ نے ان کو نماز کا حکم دیا اور اس کی مثال یہ دی جیسے کہ کوئی شخص کسی بادشاہ کی ملاقات کے لیے اجازت حاصل کرے، لیکن شرف یابی حاصل ہونے پر جب باز سراز کی طرف متوجہ ہو کے اس کی حاجت کو معلوم کرے اور اس کو پورا کرے تو یہ خود کمال غفلت سے دائیں بائیں جھانکنا شروع کر دے۔ اس پر بادشاہ بھی منہ موڑ کر اس کی طرف سے بے نیاز ہو کر بیٹھتا ہے۔ نمبر 3، پھر آپ نے اس کو روزوں کا حکم فرمایا اور ساتھ کی یہ مثال سمجھائی کہ روزے دار کی مثال اس شخص کی سی ہے جو ہتھیار لگا کر ڈھال تھام کر لڑائی کے لیے نکلتا ہے، جس کے بعد نہ تو دشمن اس تک پہنچ سکتا ہے اور نہ ہی اس کا کوئی ہتھیار اس پر کارگر ہو سکتا ہے۔ پھر آپ نے ان کو صدقے کا حکم دیا اور یہ مثال بیان فرمائی کہ جیسے کسی شخص کو دشمن قید کر لے اور یہ خاص رقم کے عوض اس سے سودا کر کے پھر تھوڑا جو کچھ بھی کماتا ہے اسے ادا کرتا ہے حتیٰ کہ اپنے آپ کو آزاد کروا لے۔ 5ویں نمبر پر پھر آپ نے ان کو اللہ تعالیٰ کے ذکر کرنے کا حکم دیا۔ اس کی مثال یوں سمجھائی، ذکر کی مثال یوں سمجھو جیسے کسی قوم پر دشمن حملہ کرنے لگے تو وہ قلعے میں داخل ہو کر دروازہ بند کر لے اور قلعہ بند ہو کر دشمن سے اپنی جان بچائے۔ حضور نبی کریم نے فرمایا کہ میں تمہیں ان 5 باتوں کا بھی حکم کرتا ہوں جن کا حکم اللہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو کیا تھا کہ ان کے علاوہ 5 اور باتوں کا بھی حکم دیتا ہوں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے ارشاد فرمائی۔ جماعت کا بہت ہی دھیان رکھنا، سن لیں، یعنی حاکم وقت کا جائز امور میں کہا ماننا، ہجرت پر جہاد کرنا، اور جو شخص اہل جاہلیت کسی بولو پکار کرے گا وہ جہنم کا ایندھن ہے۔ ناظرین، نبی کریم سے منسوب ایک عظیم بشارت، کیا اگر کوئی بندہ 9 ذی الحج کو ایمان، اخلاص اور عاجزی کے ساتھ پڑھے تو اس کی زندگی بھر کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، چاہے سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں یا ریت کے ذروں کے برابر۔ سورۃ زلزال چھوٹی مگر معنی خیز سورت ہے جس میں قیامت، اعمال پر عدل الہی کا بیان ہے۔ اس سورت کو پڑھنے سے بندے کے دل میں احتساب کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، وہ اللہ کے حضور جھکتا ہے اور اپنے اعمال کی اصلاح کرتا ہے، کیونکہ ذی الحج کے یہ دن محض دن نہیں، یہ رب کی طرف سے خاص موقع ہے۔ اگر بندہ مومن چاہے تو اپنے گناہوں سے پاک ہو سکتا ہے، اگر وہ چاہے تو ایسی عبادت کا ثواب کما سکتا ہے جو عام دنوں میں 100 سال لگا کر بھی مشکل ہو، اگر وہ چاہے تو
اپنی قضا نماز ہو، غفلت، سستی اور خطاؤں کا بوجھ اللہ کی رحمت سے اٹھا سکتا ہے، لیکن شرط ہے کہ توبہ، اخلاص، نیت، ذکر، قرآن اور دعا کے ساتھ ان دنوں کو گزارے۔ ناظرین، اس سورت کا نزول اس وقت ہوا جب مکے میں بنو مخزوم کے کچھ سردار نبی کریم سے دلائل قیامت سن کر انکار کر رہے تھے، تو یہ سورت نازل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے زمین کو گواہ بنا کر واضح کر دیا کہ آخرت کا انکار پاگل پن ہے۔ اتنا ہی نہیں، زمین خود ان اعمال کی چشمدید گواہ ہے جو اس پر سرزد ہوئے۔ گویا یہ سورت مشرکین مکہ کے انکار کی نفی کے ساتھ مسلمانوں کے دل میں خوف آخرت بڑھانے کے لیے اتری۔ سورت الزلزال مکی صورتوں میں شمار ہوتی ہے۔ ایک چھوٹی سی 8 آیات پر مشتمل یہ سورت قیامت کا ایسا ہولناک منظر کھینچتی ہے کہ سننے والے کے دل میں خشیت الہی جاگزین ہو جاتی ہے۔ اس کا بنیادی موضوع انسان کو اپنے اعمال کی طرف متوجہ کرنا اور یہ بتانا ہے کہ ذرہ برابر خیر یا شر بھی رب العالمین کی نظر سے اوجھل نہیں۔ حضور نے فرمایا، جس نے سورۃ زلزال پڑھی گویا اس نے آدھا قرآن پڑھ لیا۔ فضائل قرآن یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ چھوٹی سی یہ سورت سن کر لرز جایا کرتے ہیں اور بار بار اپنا محاسبہ کرتے۔ ترجمہ: جب زمین اپنی پوری شدت کے ساتھ ہلا دی جائے گی اور زمین اپنے سارے بوجھ اگل دے گی اور انسان گھبرا کر کہے گا اسے کیا ہو گیا ہے، اس دن وہ زمین اپنی خبریں بیان کرے گی، کیونکہ تیرے رب نے اسے وحی کی ہوگی، حکم دیا ہوگا۔ اسی دن لوگ مختلف گھروں کی شکل میں نکل کھڑے ہوں گے تاکہ انہیں ان کے اعمال دکھائے جائیں۔ بس جس نے ذرا برابر بھی بھلائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا اور جس نے ذرا برابر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ قیامت کا پہلا جھٹکا۔ زلزال کا لفظ شدت، ارتعاش پر دلالت کرتا ہے۔ ہر وہ بوجھ ہے، ثقل ہر وہ بوجھ ہے جو زمین نے اپنی آغوش میں چھپا رکھا ہے، خواہ دفن شدہ اموات ہوں یا معدنی خزانے۔ مفسرین کے مطابق یہاں اصل مراد انسانی لاشوں کا حشر ہے جنہیں نکال کر زندہ کھڑا کیا جائے گا۔ انسانی حیرت، کافر کہے گا مالیاتی، اس گھبراہٹ میں سوال نہیں پچھتاوا ہے۔ زمین کی گواہی۔ امام قرطبی لکھتے ہیں، زمین بول کر بتائے گی کہ فلاں نے کہاں زنا کیا، فلاں نے کہاں نماز چھوڑی، فلاں نے کہاں صدقہ کیا۔ یہ وحی الہی کے ذریعے ہوگا۔ جس طرح ہم موبائل سے آواز سنتے ہیں اسی طرح اللہ کن کہہ کر زمین میں گویا پیدا فرما دے گا۔ محشر کے قافلے یعنی متفرق گروہ، نیک و بد، مومن و کافر، ہر گروہ اپنی قیادت کے ساتھ حاضر ہوگا۔ بعض نے ایسے اعمال کی نوبت کے مطابق الگ الگ قطاریں سمجھا ہے۔ اصل میں اس صورت کا لب لباب ہے، قیامت کے میزان میں نہ کمی ہوگی نہ زیادتی، ذرہ یعنی ریت کا باریک دانہ یا مچھر کا پر۔ امام زاری فرماتے ہیں کہ یہاں اللہ نے اجر و سزا کی کم سے کم مقدار بتا کر بندے کو متنبہ کیا ہے، کوئی گناہ معمولی نہیں۔ ناظرین محترم، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے چلتے ہیں عمل کی جانب۔ آپ نے اس سورت کو 9-10 ذی الحج کو کب، کہاں، کیسے اور کتنی تعداد میں پڑھنا ہے اور اس کو پڑھنے کے لیے کیا ضروری شرائط ہیں؟ حضور پاک نے فرمایا کہ جو شخص اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے زندگی بھر کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین، آپ یہ عمل 9-10 ذی الحج کو کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو کسی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے بہتر اور موزوں وقت نماز فجر کے بعد، نماز عصر اور نماز عشاء کے بعد کرنے کا ہے۔ لیکن اس عمل کو کرنے کے لیے آپ نے سب سے پہلے باوضو ہو جانا ہے اور خوشبو لگا کر کسی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جانا ہے۔ اس کے بعد نیت کریں، اے اللہ میں تیری رضا، مغفرت اور قرب کے لیے سورۃ الزلزال کی تلاوت کرتا یا کرتی ہوں۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر حضور پاک کی ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ لیں۔ آپ درود پاک صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں۔ آپ ثواب کی نیت سے ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت
अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने सूरत अल ज़लज़ाल 7 मरतबा पढ़नी है। इसको 7 मरतबा पढ़ने के बाद आपने अपने वालिदैन मरहूमीन उम्मत मुसलमा और आलम इस्लाम की मग़फ़िरत मांगनी है। इसके बाद आखिर में सजदा शुक्र अदा करें और फिर उतना ही दुरूद पाक पढ़ें जितना वजीफा शुरू करने से पहले पढ़ा था। इस अमल से पहले अगर मुमकिन हो तो यौम अरफा का रोज़ा रखें। ख़वातीन अयाम मखसूसा में ज़ुबानी तशरीह व दुआ कर सकती हैं। तलावत छोड़ दें। कुर्बानी के जानवर की कीमत निकाल कर सदका करना अज़ाफ़ी नूर है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला ने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए अपनी उम्मत को जो रहमतें अता फरमाई हैं, उनमें एक ये भी है कि कुछ मखसूस दिनों में थोड़ा अमल भी बहुत बड़े अजर का सबब बन जाता है। जिलहज्जा के मुबारक आयाम खसूसन योम अरफा 9 जिलहज्जा और योम नहर 10 जिलहज्जा को सूरत ज़ुलज़ाल की तलावत करने वाला शख्स जिंदगी भर के तमाम गुनाहों की माफ़ी हासिल करेगा। इसके लिए कब्र मैदान हशर और आखिरत आसान हो जाएगी। इस पर अल्लाह की रहमतें, बरकतें और मग़फ़िरत के दरवाजे खुल जाएंगे। ये सब कुछ मखसूस चंद मिनटों की सच्ची नीयत और तौबा से मुमकिन है, बशर्त ये कि यकीन, खशू और आजिज़ी के साथ ये अमल किया जाए कि बंदा योम अरफा या ईद उल अज़हा के दिन सूरत अल ज़लज़ाल को खशू व खज़ू के साथ 7 मरतबा या 11 मरतबा पढ़े, फिर अपने लिए और उम्मत मुसलमा के लिए मग़फ़िरत मांगे। अल्लाह उसके 100 साल के सगीरा गुनाह, 100 साल की क़ज़ाएं और 100 साल की गैर हाजिरी इबादत मुआफ़ फरमा देता है। सदका देने के बेहद फजीलत और फ़वाइद हैं। कहा जाता है कि बेशक मोमिन क़यामत के दिन अपने सदके के साए में होगा। मुसलमान होने के नाते ये न सिर्फ हमारा ईमान है बल्कि आम मुशाहिदा और तजर्बा भी है कि जब हम अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं, अब नियत साफ रखते हैं और दिखावा नहीं करते, तब अल्लाह ताला इस नेकी को कई गुना बढ़ाकर हमें लौटा देते हैं। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो, अल्लाह की राह में हमारे दिए हुए में से कुछ खर्च किया करो। हम इंसानों की औकात कुछ नहीं, ना ही हमारे बस में कुछ है। हम पर सारी अनायात उस रब्बे करीम की हैं जो इस कायनात का खालिक व मालिक है। ये उसी ज़ात का करम है कि उसने हमें देने वालों में से बनाया। लिहाजा ये हमारा फर्ज है कि हम उसकी अता करदा रिस्क से गरीबों, मस्कीनों, लाचारों, मजबूरों, ज़रूरतमंदों, यतीमों और बेसहारा लोगों की मदद करें। उनकी ज़रूरियात का इस तरह ख्याल रखें जिस तरह अल्लाह ताला हमारी ज़रूरियात का ख्याल और हमारे गुनाहों का पर्दा रखते हैं। इसलिए मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, आप खुद भी इसको पढ़ें, अपने घर वालों और अपने रिश्तेदारों को भी इसके बारे में आगाह करें। वीडियो को उनके साथ शेयर करें ताकि जितने लोग इसको पढ़ें, हम सब के लिए ये सदका जारिया बन जाए और इसका अजर हमें भी मिलता रहे। अल्लाह ताला हमें दीन की बात सुनने और समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला तमाम बहन भाइयों की जायज़ हाजात को पूरा फरमाए और मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी पाक और बुलंद बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह हाफिज।